بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام صدق الله مولانا العظيم. بزرگوں بھائیوں اور عزیزوں اور میری بہنوں اور بچیوں،
آج جہاں سے میں نے تلاوت شروع کی ہے اس سے پہلے کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے کئی احسانات کا ذکر فرمایا جن میں عام انسانوں پر بلکہ عام مخلوق خدا پر عمومی احسانات بھی ہیں اور خصوصی احسانات بھی جو بطور خاص انسانوں پہ کیے گئے. آج ہم یہاں سے شروع کر رہے ہیں, یہ اصلا وہ خصوصی احسانات ہیں جو صرف انسانوں پر ہی نہیں یا حیوانوں پر نہیں بلکہ اللہ نے قریش مکہ پر فرمائے. یعنی پہلے عام ان احسانات کا ذکر ہے جو انسانوں پہ کیے گئے یا حیوانوں پہ کیے گئے, اور مقصود تو انسانوں ہی کو سنانا ہے, لیکن یہاں ان احسانوں کا ذکر ہے جو بطور خاص قریش مکہ پر کیے گئے, کیونکہ اس وقت اصل ہدف دعوت کا وہ ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی براہ راست بعثت سب سے پہلے انہی کی طرف ہوئی. اور دوسری بات اس کے ساتھ ساتھ ذہن میں یہ بھی رکھنے کی ہے کہ قریش مکہ کے عقائد میں جن باتوں کی وجہ سے یا جن اسباب سے خرابیاں پیدا ہوئیں ان میں ایک سبب یہ تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں, جو شرک کرتے ہیں, اور ہم نے جو خانہ ساز قسم کی شریعت بنا رکھی ہے, یہ اصلاً ہم نے نہیں بنائی بلکہ یہ تو وہی شریعت ہے جو ہمیں ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے واسطے سے دی تھی. یہ جو ہمارے عقائد ہیں یہ وہی عقائد, کوئی نئی بات نہیں. چنانچہ دونوں حوالوں سے, ایک تو اس لیے, ایک اس حوالے سے کہ حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل, حضرت اسحاق, یہ جتنے بزرگ ہیں تم ان کی اولاد ہو, تو ان کے واسطے سے اللہ نے تم پر خاص احسان کیا ہے, تو تمہیں اس خصوصی احسان کو یاد رکھنا چاہیے تھا. اور دوسری یہ بات کہ دیکھو تم جس ذات عزیز کے حوالے سے یہ کہتے ہو کہ ہمارے اندر شرک ہے, تو یہ شرک ابراہیم نے ہمیں دیا ہے علیہ السلام, حضرت اسماعیل نے دیا, ہم تو کہیں شرک گھڑ کے نہیں لائے, تو جو چیز انہوں نے دی ہے وہ ظاہر شرک کیسے ہو سکتی. تو دونوں حوالوں سے سمجھایا جا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو شریعت چھوڑی تھی وہ یہ نہیں تھی, ان کی زندگی کے طریقے یہ نہیں تھے, انہوں نے اپنے پیچھے جو ملت ابراہیمی چھوڑی تھی وہ بالکل ایک مختلف چیز تھی, تم نے یکسر اس کو بدل ڈالا ہے اور نہ جانے کیا سے کیا بنا دی. اب دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا ایک بڑا اہم ورق الٹا جا رہا ہے. قبائز قال ابراہیم رب اجعل هذا البلد آمنا, لوگوں یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا, یعنی دعا کی, کیونکہ آگے دعا کا ذکر ہے, تو قالا کے بعد جب دعا کا ذکر آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کا معنی دعا ہے, کہ اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, رب اجعل هذا البلد آمنا, اے میرے رب اس شہر کو امن والا بنا دے. یعنی اندازہ کیجئے کہ جہاں یہ شہر آباد کیا جا رہا ہے مکہ معظمہ, دور دور تک انسانی بستیوں میں یا انسانی دنیا میں کہیں امن نہیں, اور یہاں تو امن نام کی کوئی چیز اس لیے بھی نہیں کہ امن قائم کرنے کے لیے کوئی احتسابی ادارے ہوتے ہیں یا کوئی اخلاقی تعلیم ہوتی ہے نا, دونوں حوالوں سے وہاں کوئی چیز بھی موجود نہیں. ایسے وہاں امن کا قائم ہونا یعنی انسانی زندگی, انسانی آبرو, انسانی مال کا محفوظ ہونا اور ضروریات زندگی کا محفوظ ہونا, اس کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. اسی جو شہر بسایا جا رہا ہے ابھی بسا نہیں ہے, وہ ابھی تک ذہن میں ہے ابراہیم علیہ السلام کے. اور آپ جانتے ہیں کہ جو اللہ کے گھر کو میں یہاں بسا رہا ہوں, یہاں ظاہر ہے کہ اس کے وجہ سے اس کے عقیدت مند لوگ یہاں آباد ہوں گے, پھر ان کی اولاد پھیلے گی, اور میرا بیٹا جو یہاں ہوگا ظاہر ہے اس کی اولاد پھیلے گی, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دن بدن آبادی میں اضافہ کرتا چلا جائے گا اور یہاں ایک شہر بن جائے گا. یا تو یہ ہے کہ اللہ نے براہ راست اس کا علم بخشا تھا ابراہیم علیہ السلام کو کہ آج تم ان ٹبے ٹیلوں میں گھرے کھڑے ہو اچانک اکیلے, اور تمہاری ساتھ تمہاری بیوی کے سوا یا بیٹے کے سوا کچھ نہیں ہے, لیکن تمہیں معلوم نہیں ہے, تصور کی آنکھوں سے کیا تم اندازہ کر سکو کہ چند ہی سالوں میں یہاں ایک باقاعدہ شہر آباد ہوگا, انسانی بستیاں آباد ہوں گی, بہت بڑی تعداد میں انسان موجود ہوں. اسی آپ نے سب سے پہلے جو چیز مانگنی چاہیے تھی وہی مانگی کہ یا اللہ سب سے بڑی ضرورت انسانوں کو وہ امن کی ہوتی ہے, اگر امن نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں.
آپ کے پاس ساری دنیا کی نعمتیں ہیں لیکن آپ کی جان سلامت نہیں. آپ کے پاس اولاد ہے, بیٹے ہیں, بیٹیاں ہیں, عزیز داری ہے, اقربا آپ کے اقربا بستے ہیں لیکن وہاں آبرو کا تحفظ نہیں. آپ کا مسائل بہت ہیں لیکن مسائل کے باقی رہنے یعنی مال و دولت کے باقی رہنے کی کوئی صورت نہیں ہے. اور یہ ظاہر ہے ساری چیزیں امن سے تعلق رکھتی ہیں, اس لیے اصل چیز اور اصل ضرورت انسان کی ان چیزوں کے بعد امن ہے. تو اس لیے شہر کے ساتھ فرمایا کہ یا اللہ اس شہر کو پر امن بنا, امن والا امن. اور دوسرا فرمایا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اور بچا مجھے اور میرے بیٹوں کو اس بات سے کہ وہ بتوں کی پوجا کرے. حالانکہ پیغمبر تو بتوں کی پوجا کیوں کرے گا, وہ تو بت شکنی کا نہیں آتا ہے نا, بتگار تو نہیں ہوتا. لیکن چونکہ ان کا دائرہ اثر بہت زیادہ تھا بتوں کا, اس وقت کی معلوم دنیا تمام تر بت شکنی نہیں بلکہ بتگری میں, بت فروشی میں اور بتوں کی عبادت کرنے میں, بتوں کی بندگی میں لگی ہوئی تھی. اسے اس کی وسعت کو ظاہر کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ ان کی وسعت کو دیکھ کر, ان کے دائرہ اثر کو دیکھتے ہوئے تو یوں لگتا ہے شاید وہ مجھے بھی اس میں انوالو کر لیں. اسی یا اللہ میری دعا یہ ہے کہ مجھے بھی اور میری اولاد کو بھی ان بتوں کی بندگی سے بچانا. اور بت کون ہے؟ صرف پتھر کے بنائے ہوئے بت نہیں ہوتے بلکہ ہر وہ شخصیت اور ہر وہ چیز بت ہے جو اللہ کے سوا پوجی جاتی ہے. اگر اس کے بعد طاقت ہے تو اس کو تاغوت کہا جاتا ہے, اور اگر طاقت نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے صرف عقیدت ہے اس کو بت کہا جاتا ہے. تو ایسے ہی ہماری اردو زبان میں بھی اور عربی زبان میں بھی بتوں کا لفظ ایک عام معنی میں استعمال ہوا ہے. بعض لوگوں نے نہ جانے اس کو کیسے خاص کر لیا, اور جن نے خاص کیا اس بات کا انکار وہ بھی نہیں کر سکتے کہ خصوصیت سے جن نام کے بتوں کی عبادت کی جاتی اور بندگی کی جاتی تھی وہ بھی محل پتھر کے گھڑے ہوئے مجسمے نہیں تھے بلکہ ان کے پیچھے زندہ شخصیتیں تھیں. مثلا لات نام کے بت کتنا مشہور بت گزرا, تو اس کے پیچھے وہ خود مانتے تھے عرب کہ ایک بہت بزرگ شخصیت تھی. لات کا معنی عربی زبان میں ہوتا ستو پلانے والا, تو ایک بہت زندہ اور نیک نام شخص تھے جن کا کام ہی یہ تھا کہ وہ ستو گھول لیتے, شربت بنا لیتے, ساتھ ٹھنڈے پانی کی ایک بالٹی لیتے, کہیں کسی چوراہے میں جا کے بیٹھ جاتے, چڑچڑاتی دھوپ سے چھپنے کے لیے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلتے تھے شدت تمازت کی وجہ سے, لیکن وہ ایسا کہیں چوراہت دیکھتے جہاں ایک آدھ کو درخت کھڑا ہے اس کے سائے میں بیٹھ جاتے, یہ دیکھ کر کہ لوگ یہاں سے گزریں گے اور اس چلچلاتی دھوپ میں ان کو کوئی جائے پناہ بھی نہیں ہوگی اور پیاس سے ان کی جان نکلی جا رہی ہوگی. چنانچہ ان کی ضرورت کے لیے دن بھر وہاں بیٹھے رہتے, کسی کو بھوک لگی ہوتی اس کو ستو کھلاتے, پیاس لگی ہوتی اس کو پانی اور شربت پلاتے. ان کی یہ نیکی زندگی بھر کی وہ ایسی معروف اور مشہور ہوئی اور وہ اتنے ہر دل عزیز ہو گئے کہ ان کی وفات کے بعد لوگوں نے ان کے طلسم اور ان کے مجسمے بنائے, ان کے بت بنائے, حتیٰ کہ وہ شخصیت تو گم ہو گئی لیکن وہ بت باقی رہے اور اپنے عظمت کے لحاظ سے بہت بڑا بت سمجھا جاتا. یہی حال باقی بتوں کا بھی تھا کہ ہر بت کے پیچھے کوئی نہ کوئی شخصیت کار فرما تھی. تو اسے کہا بتوں نے اپنی طلسم آرائی سے پوری دنیا کو گھیر رکھا ہے, تو یا اللہ ان کے دائرہ اثر کا حال تو یہ ہے کہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ مجھے بھی تیری دعا کی حفاظت چاہیے, اسے کہا مجھے بھی بچا اور میرے بیٹوں کو بھی بچا. یا میں ایک بات کی طرف اشارہ کروں کہ یہاں لفظ بنیا آیا ہے جو ابن بنینا اصل میں ہے, جو ابن کی جمع ہے, اس کو ظاہر جب یا بت کرنے کی طرف آپ منسوب کریں گے یا اضافت کریں گے تو نون اڑ جائے گا, گر جائے گا, بنیا رہ جائے گا. تو یہاں ہمارا میرے بیٹوں, یا میں توجہ یہ دلانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کی دعوت صرف بیٹوں کے لیے نہیں ہوتی, تمام مخلوق خدا کے لیے ہوتی. وہ تو اپنے جس علاقے میں نبی بن کے آتا ہے تو تمام وہاں کے رہنے والے لوگ ظاہر ہے کہ اس کی امت دعوت ہوتے, جو قبول کر لیتے وہ امت اجابت بن جاتے. یہاں ابراہیم علیہ السلام جو خاص طور پہ دعا مانگ رہے ہیں صرف اپنے بیٹوں کی, تو کیا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس شہر میں صرف آپ کے بیٹے اللہ کو پوجیں اور باقی بے شک بتوں کو پوجتے پھر؟ یہ نہیں ہے مطلب. مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم نے بعض جگہ اسی دعا کو ذکر کیا ہے, وہاں بنیا کا لفظ نہیں آیا, وہاں ذریت کا لفظ آیا, ذریت ابراہیم. ذریت کہتے ہیں ایسی اولاد کو جس میں نسبی اولاد بھی شامل ہو اور جس میں مذہبی اور عقیدت کی اولاد بھی شامل ہو. یعنی جو کسی شخصیت سے عقیدت رکھتے ہیں اس کی اولاد ہے,
البتہ اس کی مانوی اولاد, تو اس میں مانوی اولاد بھی شامل ہوتی ہے اور اس میں جسمانی اولاد بھی شامل ہوتی ہے. یہاں ابراہیم علیہ السلام نے اگرچہ جسمانی اولاد کا ذکر کیا ہے, اس لیے کہ بیٹے جسمانی اولاد کو کہتے ہیں, لیکن یا تو شدت محبت کی وجہ سے آپ نے باقی سب کو بھی اپنی مانوی اولاد کو بھی جسمانی اولاد سمجھا, اور پیغمبر ایسا ہی سمجھتا. رب انہن اضللن کثیرا من الناس, ان کی پوجا پاٹ اور ان کی بت پرستی کی شناعت کو مزید اجاگر کرنے کے لیے فرمایا رب, اصل میں ہے یا ربی, اے میرے رب. انہن اضللن کثیرا من الناس, یہ بت تو وہ ہیں جنہوں نے بہت سے انسانوں کو گمراہ کر دیا. تو یاد دیکھو, میں پھر جو بات کہہ چکا ہوں اس کو میں پھر دہرا رہا ہوں کہ پتھر کا بت ایک جگہ پڑا ہے, وہ بہت سارے انسانوں کو کیا گمراہ کرے گا, بجز اس کے کہ جو گمراہی لینے خود اس کے پاس جائے. یہاں تو معلوم ہوتا ہے کہ جن بتوں کی پوجا سے روکا جا رہا ہے وہ تو تبلیغ و دعوت کا کام بھی کرتے تھے, وہ اپنے خیالات کی اشاعت کے لیے نہ جانے کہاں کہاں گھومتے پھرتے تھے. تو یہ زندہ شخصیتیں ہیں جن کو لوگوں نے بعد میں بت بنایا. بات ان کی ہو رہی کہ آج جو بازار بتوں کی شکل میں دیکھے جا رہے ہیں یہ وہ نہیں ہے, ان کے پیچھے جن شخصیتوں نے بت پرستی پھیلائی, انہوں نے خود پھیلائی یا بعد میں لوگوں نے ان کی پوجا شروع کی تو بت پرستی شروع ہو گئی. اس جگہ کے لوگوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا. اب ایک ہی صورت ہے کہ اکثر یہ لوگ ان سے کٹ جائیں, اور میں چونکہ آج دنیا میں توحید کا نمائندہ ہوں, تنہا ابراہیم علیہ السلام اپنے دور کے ظاہر آئے تنہا نمائندے ہیں توحید کے, اور جس نے انہوں نے پوری ایک صدی تک تقریباً نہ جانے کتنے ملکوں میں خاک چھانی ہے, اور کہیں ٹک کے نہیں بیٹھے سوائے, اور فکر کیا تھی کہ یہ لوگ بت پرستی سے باز آ جائیں اور توحید کے سائے میں آ جائیں. تو توحید کیا معنی لے کر کہاں کہاں نہیں پھرے ہو, یعنی عراق سے نکلے, شام گئے, فلسطین گئے, مصر گئے, اور لوط کو کہیں بٹھایا, اسحاق کو کہیں بٹھایا, اسماعیل کو کہیں بٹھایا, آپ نے بتوں کو, یعنی اس زمانے کی معلوم دنیا میں ہر جگہ ان کو مختلف علاقوں میں بٹھا کے ان کی نگرانی کی, اس طرح سے پورے اس علاقے کو اپنے تبلیغ کے حصار میں لے. تو جس عظیم شخصیت نے اتنا کام کیا ہے وہی یقیناً استعارہ بن گیا ہے ہمارے اردو ادب میں بھی, عربی ادب میں تو پہلے ہی تھے, کہ جب بھی توحید کی بات آتی ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی بات کی جاتی ہے. ہمارا قومی شاعر بھی یہی کہتا ہے کہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش, اسے کہ آج دنیا میں سب سے زیادہ بتگری ہو رہی ہے, بت فروشی ہو رہی ہے. اسی نے کہا یہ دور ابراہیم, یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے, سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. کہاں سنم کدے دیکھے آپ نے؟ ان معنوں میں سنم کدا کہیں نہیں ہے کہ جیسے اللہ کے گھر میں 360 بت رکھے ہوئے تھے, وہ کہاں ہے آج؟ اس معنی میں سنم کدا ہے دنیا کہ آج نہ جانے کس کس کی اطاعت ہو رہی ہے اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں, غیر مشروط اطاعت, کس کس کی بندگی ہو رہی ہے, کس کس کو اپنے دل دے رکھا ہے, اپنے دل و دماغ پر نہ جانے کس کس کی چھاپ گہری کر لی ہے, حالانکہ ساری صفات اللہ کی ہے جو کسی اور کے لیے زیب نہیں دیتی. اسی اس کی ایک ہی صورت ہے جیسے ابراہیم کہہ رہے ہیں کہ دنیا ان سے کٹ جائے اور مجھ سے جڑ جائے. اسی فرمایا فمن تبعنی, جس نے میری پیروی کی, فانہ منی, وہ ہے مجھ سے, وہ ہے میرے طریقے پر, وہ ہے ابراہیمی طریقے پر. وہ قریشی بھی ہوں تو بے شک وہ میری اولاد ہے, لیکن وہ میرے طریقے پر نہیں ہے اگر تو وہ مجھ سے نہیں ہے. فمن, یہ انہی کو سمجھایا جا رہا ہے نا کہ مکہ کے قریشی اچھی طرح سمجھ لو کہ تمہیں بڑا ناز ہے ابراہیم کی اولاد ہونے پر. تو ابراہیم تو یہ کہتے تھے توحید کو نہیں مانتے, ان کا مجھ سے کیا رشتہ. فمن تبعنی فانہ منی, جو میری پیروی کرے گا وہ مجھ سے ہے. ومن عصانی فانک غفور رحیم, اور جس نے میری نافرمانی کی, اس کے بعد ہونا یہ چاہیے تھا کہ جس نے میری پیروی کی وہ تو مجھ سے ہے, اور جو معاملہ یا اللہ تیرا مجھ سے ہے وہی معاملہ اس سے کر. تیری جنت ظاہر ہے میرے جیسے لوگوں کے لیے, اور دنیا کی سرافرازیاں تیرے خدمت گزار, تیرے فرما بردار بندوں کے لیے رہی ہیں, تو ان کے لیے ان کو مخصوص کر دے. لیکن جو میری نافرمانی کرے تو اس کے بعد آپ بتائیے کیا ہونا چاہیے, ان کو جہنم رسید کر, ان پر دنیا کا عذاب نازل فرما. لیکن کبھی حیرت ہونے لگتی ہے کہ اللہ کے نبی اور اس کے رسولوں کے دل اللہ ہی بہتر جانتا کس سانچے میں ڈھلے ہوتے ہیں, اور ان کے اندر یہ وسعتیں کہاں سے آتی ہیں جو دوسرے لوگوں کے دلوں میں کبھی پیدا نہیں ہوتی. یعنی یہ فرمانے کے بجائے کہ یا اللہ یہ اب ہر لحاظ سے جہنم کے مستحق ہے, جو میری بھی نہیں سنتے, میں تیرا خلیل ہوں,
اور ساری زندگی بتا ڈالی میں نے اسی راستے میں, تو بتاؤ اور ان کو کون سمجھانے کے لیے آئے؟ لیکن فرمایا تو یہ فرمایا کہ جو میری بھی نافرمانی کر, جو میرے بھی نافرمان ہے, اس کے بعد چپ. کہ یا اللہ میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ تو ان کے ساتھ کیا سلوک کر, ہیں تو اسی قابل کہ ان کے ساتھ انتہائی بد سلوکی ہونی چاہیے, لیکن میں چاہتا نہیں کہ کافر ہو کر بھی جہنم میں جائے, کوئی صورت کر کے جہنم سے بچ جائے, اس لیے کہ تو ہے تو غفور الرحیم. فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, بے شک تو بخشنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ تو ان کو بخش دے, اس لیے کہ تیرے قانون کے خلاف. میں کہوں گا تو میں پکڑا جاؤں. اندازہ کرے نا کہ اپنے باپ کی سفارش کی کہ یا اللہ میرے باپ کو بخش دے, ایک خاص مدت تک تو اجازت دے دیا رکھی اللہ نے, لیکن جب یہ بات پوری طرح کھل کے سامنے آ گئی کسی طرح بھی وہ حدائد پر آنے والا نہیں ہے, تو اللہ نے منع فرما دیا کہ ابراہیم آج کے بعد اپنے کافر دعا باپ کے لیے دعا مت کرنا, ہم کافروں کو نہیں بخشا کرتے. اب اس اصول کو جانتے ہیں تو یہ نہیں کہنے کی ضرورت کر رہے کہ آپ یا اللہ ان کو معاف فرما دے. کہیں تو لپیٹ کے بعد کہی کہ یہ تو میں کہہ نہیں سکتا اور وہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ان کو جہنم میں بھیج دے, البتہ تیری رحمت کا واسطہ دیتا ہوں کہ تو جو چاہے معاملہ کر, لیکن یہ نہ بھولنا. اللہ خیر کیا بھول سکتا, یہ تو ایک تعبیر ہے کہ تو غفور الرحیم ہے, تو بخشنے والا. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع, اے ہمارے رب, انی اسکنت, بے شک میں نے آباد کیا ہے, میں نے ٹھہرایا ہے, من ذریتی, اپنی اولاد کو, بواد, ایک ایسی وادی میں, غیر ذی زرع, جس میں کوئی بوٹی نہیں اگتی, وادی غیر ذی زرع میں میں نے اپنی اولاد کو نہ ٹھہرایا, یعنی ایسی وادی جو زراعت کے قابل نہیں ہے, جو زراعت والی نہیں, جس میں اگتی نہیں ہے کچھ چیز, پتھری لا علاقہ, حتیٰ کہ کوئی پھلدار درخت بھی نہیں ہوگا. عند بیتک المحرم, تیرے حرمت والے گھر کے پاس, یہاں کوئی چیز ہے جس نے مجھے کھینچا ہے اور جس کی وجہ سے میں اپنی اولاد کو یہاں بسا رہا ہوں, وہ یہ نہیں ہے کہ یہاں کوئی آسائشیں ہیں, یہاں کوئی دلچسپی کی چیزیں ہیں, یہاں کوئی خوبصورتی کی چیزیں ہیں, کچھ بھی نہیں. یہاں کا موسم بھی خوبصورت نہیں, وہاں کے پہاڑ بھی خوبصورت نہیں, وہ جلے ہوئے ٹنڈ مٹ پہاڑ کھڑے, کچھ بھی نہیں. بس صرف ایک چیز ہے کہ تیرا حرمت والا گھر یہاں ہے بس, تو میں اس کی وجہ سے اپنی اولاد کو یہاں لے آیا. یعنی کوئی بھی ہمدرد باپ جب اپنی اولاد کو کہیں بساتا ہے تو وہ اس وہاں زندگی کے امکانات ڈھونڈتا, آسائش کے امکانات ڈھونڈتا, ترقی کے امکانات دیکھتا کہ میری اولاد کے یہاں پھلنے پھولنے بلنے آگے بڑھنے اور مالدار بننے کے امکانات کیا ہوں. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میں ایسی جگہ ان کہیں ڈھونڈوں جہاں یہ آرام سے دو دن بھی نہ گزار سکے, موسم کی شدت ان کو کھا جائے, کبھی پانی پہ پیاس نہ بجھانے کے لیے پانی نہ ملے, کبھی آگ جب آپ پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے کہیں روٹی نہ ملے, یعنی کوئی بھی نہ ہو وہاں امکان ایسا جس سے زندگی آسانی سے گزرے, تو کوئی میرے خیال میں عقل مند باپ کبھی اپنی اولاد کو وہاں لا کے نہیں بسا تھا. لیکن وہ صاف فرما رہے ہیں کہ میں تو ایک ایسی جگہ لے آیا ہوں اپنی اولاد کو, اور قصدن لے کے آیا ہوں, جس میں اگنے والی چیز کھانے والی چیز تو کوئی نہیں ہوتی, یہاں پر پھول کھلتے ہیں, یہاں نہ گھاس اگتی ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا, مگر سرزمین سے آسمان بھی جھک کے ملتے ہیں, ایک احترام کی جگہ ضرور. لیکن جب مسلمانوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ جو ہمیں سال بہ سال حج کے لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ لاکھوں روپے خرچ کرو وہاں جاؤ اور نہ جانے وہاں کیا کوئی دیکھنے کو ملتا ہے, تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ 72 میں وہاں تھا, 72 میں یا 73 کی بات ہے, تو وہاں میں نے سنا کہ یہاں 36 نوجوان لاہور اور کراچی سے کوئی منچنے اکٹھے ہوئے اور پروگرام بنایا کہ چلو حج کے چلتے ہیں, اور نہ جانے ان کے ذہن میں کیا تھا کہ بڑی کوئی پکنک منانے والی جگہ ہے, بڑی خوبصورت جگہ ہوگی, تو وہاں عیش و عشرت کریں گے, تو وہاں جا کے دیکھا کہ وہاں تو ایسی چیز ہی کوئی نہیں, حالانکہ اب تو خیر زندگی کی کون سی چیز وہاں نہیں ملتی, لیکن جو لوگ گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں تو گھومنے پھرنے کی جگہ وہاں کوئی نہیں ہے. انہوں نے وہاں جا کر جب دیکھا کہ یہاں تو ایسی کوئی چیز نہیں, تو 3 دن کے بعد واپس آ گئے, سارے واپس آ گئے کہ یہاں کیا رکھا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ وادی غیر ذی زرع, ابراہیم فرماتے ہیں کہ میں نے لا بٹھایا انہیں صرف تیرے حرمت والے گھر کے پاس, اور یہ میں کیوں لے کے آیا ہوں انہیں, اور میری زندگی میں سب سے اہمیت والی چیز کیا. اس کا مطلب یہ باقی جتنی چیزیں بھی سوچی جا سکتی ہیں
وہ اس سے کم درجہ ہے نا. اور جو پیش نظر آپ کے ابراہیم علیہ السلام کے تھی وہ صرف اس کا ذکر کیا ہے کہ یہ ایک چیز ہے جس کے لیے میں ان کو لے کے آیا ہوں اور یہاں میں ان کو لابس آیا. لے کے کہاں سے آئے اب اپنی بیوی کو اور اسماعیل کو؟ اب ظاہر ان کے آگے اولاد پھلے پھولے گی, اللہ اولاد دے گا. تو کہا ربنا, کہا یا اللہ ان کو اس لیے لے کے آیا ہوں لیقیم الصلاۃ, تاکہ یہ نماز قائم کرے. اب میں اس پر رک کر چاہے گھنٹوں بھی صرف کر ڈالوں تو جو اس جملے میں زور ہے اس کا حق ادا نہیں ہو. یعنی سب سے خوبصورت شہر اور سب سے خوبصورت ملک, زراعت کے اعتبار سے, پھل پھول کے اعتبار سے, سبزیوں کے اعتبار سے اور اچھے سے اچھے پھلوں کے اعتبار سے, بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ خوبصورت چہروں کے اعتبار سے, وہ شام کا ملک. آپ اپنے وطن سے نکالے گئے, شام گئے, فلسطین گئے, یہ دنیا کے بہترین اور سب سے خوبصورت علاقے. وہاں حضرت اسماعیل پیدا ہوئے ہیں تو وہاں سے ان کو لے کر آئے کہاں ہیں جہاں کچھ بھی نہیں. تو اس کا مطلب ہے دنیا کی تمام خوبصورتیاں اور دنیا کی تمام آسانیاں اور دنیا کی تمام آسائشیں ان کی نظر میں کوئی شے نہیں ہے نماز کے مقابلے میں. کہا بے نظیر سب سے اہمیت کی چیز کیا ہے؟ وہ ہے نماز, کیونکہ نماز اصل میں اپنے آقا کی یاد اور اس کی بندگی ہے. تو جہاں آقا سامنے ہو, محبوب سامنے ہو, اللہ صرف آقا ہی تو نہیں ہے نا, وہ تو محبوب بھی ہے. تو جہاں ہر وقت محبوب سامنے ہو اور اس کا وصل نصیب ہوتا ہو, تو میرے خیال میں دنیا کا کوئی بھی حسن پرست آدمی یا ایک صفت آدمی اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ ایک عاشق کے لیے سب سے بڑی نعمت وصل کا مل جانا اور اس کے لیے سب سے بڑی سزا اس کا فراق. اس لیے جہاں وصل نصیب ہوتا ہے, اور وصل کس میں نصیب ہوتا ہے؟ وہ اللہ کے گھر کے پاس نہیں, وہ اللہ کے گھر کی عبادت کر کے ہوتا ہے. اسی حضور نے فرمایا کہ میری معراج تھا کہ میری معراج تو یہ تھی نا کہ میں عرش معلی سے بھی آگے ایسی جگہ پہنچاؤں جہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا, لیکن تمہاری معراج یہ ہے کہ تم اگر اپنے اللہ کو دیکھنا چاہتے ہو اور اس کا وصل چاہتے ہو تو دن میں پانچ وقت تمہیں مل سکتا ہے. کہ یا اللہ میں نے ان کو یہاں لایا اس لیے بسایا ہے تاکہ نماز قائم کرے. فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم, یا اللہ یہ ابھی تو یہ ماں بیٹا ہی ہے نا, میں ان کو چھوڑ کے چلا جاؤں گا, پیش نظر گھر بسانا ہے اور شہر بسانا, تو شہر تبھی بسے گا جب لوگ یہاں ناپسند کریں گے. اگر یہاں اس لیے چلے آئے آگے دیکھا ہو یہاں تو کچھ بھی نہیں اور بھاگ گئے, آتے دن اچاٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس لیے پہلی چیز یہ ہے کہ یہاں سے جو لوگ گزرے وہ اس علاقے کو اپنا دل دے بیٹھ, یعنی یہاں کے کانٹے بھی ان کو پھولوں سے زیادہ خوبصورت معلوم, یہاں کی تلخیاں ان کے لیے راحتیں بن جائیں, یہاں کے موسم کی شدت ان کو یوں لگے جیسے شاید ٹھنڈی ہوا چلتی ہے موسم بہار کا موسم, بہار کا موسم. اسے پہلی دعا تو یہ مانگی, فجعل افئدۃ من الناس, یا اللہ ایسا بنا دے لوگوں کے دلوں کو کہ تہوی الیہم, جو مشتاق ہو ان کے, ان کے دلوں میں اشتیاق بڑھتا رہے, جو ان کا شوق رکھتے ہو, جو چاہت رکھتے ہو یہاں کے لوگوں کی, یہاں کی آبادی کی, یہاں کی ہر چیز کی. اور میں کبھی سوچتا ہوں یا اللہ یہ کس طرح ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی ہے. اس وقت شاید آپ میری بات آپ کو سمجھ نہ آئے, لیکن آپ میں سے کتنے دوست ایسے ہوں گے جو وہاں سے حج کر کے آئے ہیں یا عمرہ کر کے آئے, وہ انصاف سے یہ بات کہیں کہ جو لوگ ایک دفعہ ہو کے آ جاتے ہیں کہ دوبارہ جانے کا نام نہیں لیتے, وہ بار بار جانا چاہتے. میں نے کسی آدمی کو ایسے کو نہیں دیکھا جو کہ یار میں ایک دفعہ گیا تھا تو اب میں تو تنگ آ کے آیا, تنگ آ ہو کے آ گیا. حالانکہ وہاں ہر طرح کی تنگیاں, اس کے باوجود جب یہاں آتا ہے نا پلٹ کے پھر کہتا کہ جانے کو جی چاہتا ہے. ریاض نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ کوئی تو بات ہے آخر, میں قدے میں ضرور جو دور دور سے میں خار آ کے پیتے, کوئی بات تو ہے نا. اور وہ بات یہی ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی نا, اس دعا نے پوری دنیا کو باندھ رکھا. اور دوسرا کہا کہ یہاں آئیں گے تو ظاہر ہے یہ تو انسانی ضرور تھا, کھائیں پیئیں گے تو رہیں گے نا, تو یہاں تو کچھ نہیں ہوتا. اسے فرمایا ورزقہم من الثمرات, ان کو پھلوں کا رزق عطا فرما. یہ نہیں کہا کہ ان کو کھیتی باڑی کا رزق دے, یا گندم اگا کرے, چنے اگا کرے, مکئی اگتی ہو, یا ماشاء اللہ سرسوں پھولتی نظر آئے, یہ نہیں دعائیں مانگی. اس لیے مقصود یہ تھا کہ یہاں جو لوگ آئے وہ تو شب و روز اس کی بندگی میں لگے رہے,
وہ ایک ایسی امت تیار کرے جیسے میں اللہ کے وصل کی آرزو بسی رہے ہر وقت، اور اسی کو چار دانگے عالم میں پھیلانے کی کوشش کرے، یہاں سے تبلیغ و دعوت کی جماعتیں نکلے، یہاں سے فتوحات کے حصول کریے، اللہ کی زمین کو اللہ کے لیے وقف کرنے کے لیے وہ قوت کا سرچشمہ یہاں سے نکلے کہ جس میں عمر جیسے لوگ پیدا ہو، خالد بن ولید جیسے لوگ. مقصود تو یہ تھا، اگر ان کو کھیتی باڑی پہ لگا دیا جاتا جیسے پنجابی لوگ ہم ہیں، یہاں سے کبھی حکومت پھوٹی ہے کوئی لیڈر پیدا ہوا یہاں کبھی ایک رنجیت سنگھ کے سوا؟ یعنی کوئی کام کا آدمی بتا دیجئے ہم نے پیدا کیا ہو جس نے واقعتاً اس قوم کو کچھ دیا ہو. فکری غذا اقبال نے دی، یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ اقبال اور ظفر علی خان، خود ظفر علی خان نے کہا تھا کہ حاصلان تیرا باطن کو جلانے کے لیے تجھ میں اب پنجاب اقبال و ظفر پیدا ہوئے. فکری غذا کے لیے لوگ پیدا ہوئے ہیں، لیکن پیغمبر صرف فکری غذا دینے کے لیے نہیں آتا، وہ عمل بھی دینے کے لیے آتا. اسی اقبال سے جب کسی نے کہا تھا نا کہ آپ جو کچھ کہتے ہیں آپ کا عمل تو اس کے مطابق نہیں ہے، آپ تو گرے پڑے لوگوں کو شاہین بنانے پر تلے ہوئے ہیں، اور خود آپ کا حال یہ ہے کہ آپ چادر بھی اوڑھ آپ خود نہیں اوڑھ سکتے، تا وقت کے ملازم آگے اوڑھا ہے. اس کا تو سست تھا اقبال. تو اقبال نے کہا بات یہ ہے کہ پیغمبر اور غیر پیغمبر میں یہی فرق ہوتا ہے کہ پیغمبر جو کہتا ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہے، اور غیر پیغمبر میں بڑے سے بڑا آدمی ضروری نہیں ہے کہ جو کہتا ہو وہ کر کے بھی دکھا. کہتے ہم ہیں کر کے اور دکھائیں گے. یہ کہ اللہ کے شکر ہے کہ وہ صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. بس اس لیے کہا کہ کھیتی باڑی پہ نہ لگانا انہیں، انہیں تو پوری دنیا کی اصلاح کرنی ہے، ان کو پھلوں کا رزق دے، پکا پکایا پھل ان کو مل جائے. لیکن ہمارے باپ بزرگوں نے، جن میں مفتی شفیع صاحب بھی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ یہ سمراد کا جو لفظ ہے، سمرا کی جمع جس کو پھل کہتے ہیں، پھل اصل میں صرف درخت سے لگے ہوئے پھل کو نہیں کہتے بلکہ ہر چیز کی جو پروڈکشن ہے اس کو پھل کہتے ہیں. کہا اس سے یوں معلوم ہوتا ہے کہ کبھی نہ کبھی یہ علاقہ صنعتی ملک بنے گا، صنعتی ملک بنے گا یہ سعودی عرب کا ملک، یہاں نہ جانے کیا کیا پروڈیوس ہوگا. اور یا پھر یہ کہ اگر یہ صنعتی ملک نہیں بنے گا تو دنیا بھر کی صنعتوں کی پروڈکشن یہاں پہنچے گی. اس لیے یہاں آپ کو کپڑا ملے نہ ملے، یہاں کو چیز ملے نہ ملے، وہاں ضرور مل جائے گی. تو مراد ہر چیز کی پروڈکشن ہے، پیداوار ہے، اور اس میں ظاہر دوسرے پھل بھی شامل. وہ اس کو وسیع معنی میں لیتے ہیں اور کوئی حرج نہیں ہے اس کو اس وسیع معنی میں لیا. لعلہم یشکرون، ابا یہ بھی ایک حصہ ہے دعا کا کہ یا اللہ ان کو پھل بھی دے، لوگوں کو مرجع خلائق بھی بنا، انہیں لوگ جوگ در جوگ وہاں پہنچے، ان کی محبت ہے وہاں، لیکن ساتھ ساتھ ان کو اس قابل بنا کہ یہ تیرا شکر ادا کرے، ایسا نہ ہو کہ مست ہو جائے کہ جیسے جیسے ان کو نعمتیں ملے ویسے ویسے کفرانے نعمت پہ تل جائے، ان کو شکر کی توفیق بھی دے. معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام شاید کچھ اور بھی مانگنا چاہتے تھے، لیکن بعض وقت بڑے دربار کی حد ادب مانے ہوتی کہ آدمی بعض وقت بڑی جگہ پہنچتا ہے نا تو جی چاہتا یہ بھی مانگوں وہ بھی مانگوں، لیکن ادب پہلا تقاضا ہے محبت کے تقاضوں. ٹھہر اے دل بری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا تقاضا ہے محبت کے تقاضوں. اسی آپ کا جی مچلتا تھا میں کچھ اور بھی مانگوں، لیکن بہت فصیح و بلیغ واقع ہوئے تھے. اگر یہ قول انہی کا ہے اور اگر یہ قول اللہ تعالیٰ کا تو معلوم ہوتا ہے کہ اس احساس کو انہوں نے زبان دے دی، پروردگار نے دی، کہنا وہ یہی چاہتے تھے. یعنی رک گئے دعا مانگتے مانگتے اور ساتھ یہ فرمایا ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن، کیا فصاحت ہے اس میں. اے ہمارے رب تو جانتا ہے جو ہم دلوں میں چھپا رکھتے ہیں، اور وہ بھی تو جانتا ہے جس کا ہم اظہار کرتے ہیں. جو باتیں میری زبان پہ آ گئی وہ تو جانتا ہی ہے، اور جس کو میں نہیں کہہ سکا لیکن میں کہنا چاہتا تو جانتا ہے کہ میرے دل میں کیا ہے. اس لیے مجھے بے مانگے بھی عطا فرما، جو میں نے نہیں مانگی وہ بھی عطا فرما دے. تو اللہ نے وہاں جو کوئی دیا، ہو سکتا ان میں وہ چیزیں بھی شامل ہوں جو ابراہیم علیہ السلام نے جن کو زبان پہ لانا پسند نہیں کیا، لیکن اللہ نے وہ بھی عطا فرمائی. وہ
وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. یا تو یہ جملہ بھی ابراہیم علیہ السلام کا ہے یا اس کے جواب میں پروردگار نے فرمایا کہ یہ تو اصولی بات ہے کہ اللہ پر کوئی چیز مخفی نہیں ہے، چاہے وہ چیز زمین میں ہو چاہے وہ آسمان. کہ تم زمین کے رہنے والے اپنے دلوں میں ہزار باتیں چھپاؤ، ہم تو جانتے ہیں. حتیٰ کہ آسمان کی مخلوق فرشتے وہ بھی اگر کوئی چیز نہ کہنا چاہے لیکن نہ کہہ پائے، ہم تو وہ بھی جانتے ہیں. اور تم کسی چیز کا اظہار کرتے ہو، تمہارے اظہار سے پہلے اس کا محرک کیا، ہم تو وہ بھی جانتے ہیں. تو ہم سے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، اس لیے اگر آپ حد ادب کی وجہ سے کوئی چیزیں نہیں کہہ پائے ہیں تو ابراہیم ہم تو جانتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے کہ اگر کوئی شخص رات دن اس طرح اللہ کی عبادت میں لگا رہے، بلکہ قرآن کریم پڑھنے میں لگا رہے، کہ اس کو کبھی موقع ہی نہ ملے دعا مانگنے، بلکہ یہ چیزیں اس قدر حاوی ہو جائیں اس پر کہ دعائیں مغلوب ہو کے رہ جائیں اور کبھی دعا نہ مانگے، تو حضور فرماتے ہیں کہ میرا اللہ اس کی ضرورتوں کو تو جانتا ہے نا، اس کو بغیر مانگے عطا فرماتا ہے. اس کو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ اس کو بغیر مانگے وہ کچھ عطا فرماتا ہے جو مانگنے والوں کو نہیں عطا فرماتا. اب دیکھیں یہ دعائیں مانگی اللہ نے، اللہ کے رسول نے، وہ کس طرح قبول ہو. کہا کہ لوگوں میں اس طرح رجوع فرما، تو میں بتا چکا ہوں جو ایک دفعہ ہو کے آتا ہے پلٹ پلٹ کے جاتا ہے. اور یہ کہا کہ وہاں امن عطا فرما، جبکہ وہاں دنیا میں امن کی کوئی صورت نہیں، کوئی احتسابی طاقت نہیں تھی جو وہاں زبردستی امن پیدا کر سکتا. اور کسی عرب بدو کو زبردستی کوئی بات منوانا، یہ تو دنیا کی طاقت سے باہر بات تھی، اس کو نہیں منوائی جا سکتی. یعنی کوئی معمولی بدو، آج کی بات نہیں کرتا، اس زمانے کی اگر تاریخ پڑھ کے دیکھیں کہ ان کے ہر ایک بدو کے گردن میں ایک سریا اڑا ہوا، سریا پھنسا ہوا ہوتا تھا، وہ جھکنا نہیں جانتے تھے کہیں بھی. یعنی زبردستی کسی کی بات ماننے سواری پیدا نہیں ہوتی. جب وہ کسی بات پہ اڑ جاتے تھے تو شیروں کے پاؤں اکھڑ جاتے تھے، ان کے نہیں اکھڑتے تھے. اس لیے ان کو تو اگر بدل سکتا تھا تو صرف اللہ ہی بدل سکتا تھا، اس لیے اللہ نے ان کے دلوں کو پھیرا اور اس کا رخ اللہ کے گھر کی طرف کر دیا. اللہ کے رسول نے رزق مانگا، تو بعض احادیث میں جو ہے، اگر جب وہ بہت ضعیف روایات ہیں ان کو بیان کرنا بھی شاید مناسب نہ ہو، لیکن اگر ان کو کسی حد تک بھی صحیح سمجھ لیا جائے، حضور فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ نے اس طرح قبول فرمائی کہ ملک شام کا زمین کا ایک ٹکڑا وہاں سے اٹھایا اور تاج ملا آباد کیا، وہاں بسا دیا. یہ جو صرف 40 میل کے فاصلے پر، جتنا ہمارے یہاں اس نے پنڈی سے تقریباً مری ہے، اتنے کے فاصلے پر لا کر ایک سبز علاقہ بسا دیا ہے جس کا موسم بھی وہ نہیں ہے جو مکے کا، جس کی آب و ہوا بھی وہ نہیں ہے، جس کی فضا بھی وہ نہیں ہے، جس کی پیداوار بھی وہ نہیں ہے. اس میں ہر طرح کی پیداوار ہوتی ہے اور غالب پیداوار اس کی پھلوں کی پیداوار. اب اگر جب وہ صورتحال نہیں رہی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اتنے بڑے بڑے باغات تھے کھجوروں کے انگوروں کے انار کے، کہ آدمی ان میں اگر جا داخل اس کو تلاش کرنا مشکل تھا، اس قدر گھنے باغات. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوباش لڑکوں سے جو پتھر مار مار کے آپ کو جو نیاد دعا کر دیا تھا، ان سے اپنی جان بچائی ہے، تو عتبہ اور شیبہ کے باغ میں آ کر چھپ کے بچائی جب آپ اس میں داخل ہو گئے. تو اتنے بڑے بڑے باغات تھے، لیکن اب وہاں میں نے سارا طائف تو نہیں دیکھا، لیکن طائف کا اتنا ایسا میں دیکھ سکا ہوں، اب تو وہاں تو باغات نظر نہیں آتے، وہ بات نہیں رہی. اسے رزق دینے کا سامان اللہ نے اور کیا کیا نہیں کیے، کہ ان کو اللہ نے تاجر بنا دیا کہ تم یہاں زمین سے اکھیڑ کر تو چیز نہیں نکال سکتے، لیکن تجارت کے ذریعے تو لوگوں کا مال لا سکتے ہو، دنیا بھر کا مال. حتیٰ کہ ان کی یہاں بعض صنعتیں پیدا کر دی، مثلا چمڑے کی صنعت. یہ مکہ معظمہ میں چمڑا رنگنے کی صنعت بہت ترقی پر تھی. جن لوگوں نے نقشہ کھینچا رہے کہ وہ ایک پرانے طرز کا کوئی گاؤں تھا، یہ غلط نقشہ ہے، اس کے بازار تھے. ادھر پیچھے سے نجران تک کے علاقے سے ان کے یہاں جو یہ مختلف قسم کا گرم مسالہ آتا تھا، یہ اس کی منڈی تھی. ایسے یہاں سے بہت ساری چیزیں دوسرے ملکوں کو جاتی تھی، اور وہاں سے اس سے بڑی تعداد میں وہ چیزیں لے کے آتے تھے. لیکن اللہ نے ان کے لیے امکانات یہ پیدا فرمائے کہ جبکہ پورا عرب جل رہا تھا بد امنی میں اور نفرتوں کا جہنم بنا ہوا تھا، اس وقت اللہ نے یہ عجیب چیز پیدا کر دی کہ یہ جو قریش کے لوگ تھے، ان کو چونکہ وہ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ متولی ہیں اللہ کے گھر کے،
ایسی ان کی دلوں کی، ان کی عظمت اور ان کی محبت ان کے دلوں میں اللہ نے بیٹھا دی۔ چنانچہ جب یہ لوگ اپنے تجارتی کارواں کو لے کر نکلتے تھے تو اور تو کوئی کاروان، کوئی بھی قافلہ سلامتی سے گزر ہی نہیں سکتا تھا، تابقتے وہ طاقت سے گزر جاتا اور بات، لیکن ان کے ساتھ کوئی حفاظتی تدبیریں نہیں ہوتی تھی۔ اس کے باوجود حال یہ تھا کہ پورے سفر میں ملک شام تک ان کو راستے میں ٹوکنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا، بلکہ جس قبیلے کے پاس سے گزرتے تھے وہ ان کو بدرقہ مہیا کرتا تھا، یعنی ایک رہنما دیتا تھا کہ جو ان کو ان راستوں سے لے کے جائے جو راستے محفوظ سمجھے جاتے تھے۔ ایسی وہ لوگ باقی وہاں کے رہنے والے عرب وہ اتنی تجارت نہیں کر سکتے تھے جتنے قریشی کرتے تھے، کیونکہ ان کو متولی ہونے کے بعد سے خاص اہمیت حاصل، اور مزید اللہ نے کرم یہ کیا کہ ان کے دلوں میں، نہ جانے یہ بات کیسے ڈال دی، میں حیران ہوں کہ دلوں میں بات اترتی نہیں تھی کوئی، لیکن یہ بات ان کے دلوں میں ڈال دی کہ دیکھو سال کے 12 مہینے ہیں اور ان میں 4 مہینے عاشور حرم ہیں، حرمت والے مہینے، وہ کون سے ہیں؟ ذیقعد، ذی‌الحج اور محرم اور رجب۔ اس میں تم حج بھی کر سکتے ہو، رجب میں تم عمرہ کر سکتے ہو، اور ساتھ ہی تم اس میں تجارتی کاروبار بھی کر سکتے ہو۔ چنانچہ پورے عرب میں جو تجارت گونج اٹھتی تھی اور عام پھیل جاتی تھی وہ 4 مہینوں میں، 4 مہینوں میں کوئی عرب دوسرے عرب پر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں کرتا تھا۔ اس طرح ان کا احترام ان کے دلوں میں اتار دیا گیا تھا، اللہ نے یہ انتظام کیا ان لوگوں کو رزق دینے کے لیے تاکہ وہ اللہ کا شکر ادا کریں۔ الحمدللہ الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء۔ اب ابراہیم علیہ السلام پر جو ذاتی طور پر اللہ نے انعامات فرمائے ہیں ان میں سے بعض کا ذکر فرماتے ہیں۔ یہ الحمد، یاد رکھیے کہ الحمد کا لفظ جس نے تعریف کے معنی میں ہوتا ہے اسے شکر کے معنی میں بھی ہوتا ہے۔ شکر ہے اس اللہ کا یا تعریف ہے اس اللہ کی جس نے مجھے بڑھاپے میں عطا کیے اسماعیل اور اسحاق۔ اسماعیل کو عرب دیا اور یہاں پورے عرب کی مانوی زندگی کا ان کو وارث اور مالک بنا دیا کہ یہاں رہ کر ان کی اصلاح آپ نے کرنی، چنانچہ خود ساتھ رہ کر تربیت بھی فرمائی، اللہ کا گھر آباد کیا۔ وہ جو اللہ کا گھر اٹھایا بنایا پرانی بنیادوں پر تو اسماعیل اسے اتنے جوان ہو چکے تھے کہ وہ برابر ساتھ دے رہے تھے گھر بنانے، لیکن اسحاق نہیں آئے۔ یہاں دیکھیے اسی علاقے کے حوالے سے دعا مانگی جا رہی ہے، اللہ کا شکر ادا کیا جا رہا ہے، لیکن اسحاق کے بطور بیٹا ہونے کا ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن اس حوالے سے نہیں کہ وہ یہاں ان کی ذمہ داریاں تھیں۔ چونکہ اس وقت معلوم دنیا فرات اور دجلہ کے دوابے میں آباد تھی معلوم ہوتا ہے، تو اس لیے اسی پورے علاقے کو گھیر لیا تھا ان کے بیٹوں نے۔ مدین اور یا مدیان وہ اگرچہ پیغمبر نہیں تھے لیکن یقین اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ کھیلے بڑے تھے، اسحاق علیہ السلام کے ساتھ، اسے یقیناً وہ بھی تربیت یافتہ ہوں گے۔ تو یہ تو یہ آل مدین کا علاقہ جہاں اس کے بعد اللہ کا عذاب آیا، یہ ان کی تربیت زیر تربیت، اور بھی بیٹے تھے آپ کے، لیکن جو اللہ نے جن کو نبوت عطا فرمائی وہ دو ہی بیٹے ہیں، اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام۔ کہ تعریف ہے اس اللہ کی جس نے مجھے عطا کیے بڑھاپے میں، حضرت اسماعیل عطا ہوئے 84 سال کی عمر میں اور اسحاق علیہ السلام عطا ہوئے تقریباً 9 سال یا 13 سال کے بعد، اور جب قربانی مانگی گئی ہے اس وقت اسماعیل علیہ السلام کی عمر غالباً 9 سال کی تھی، غالباً کہہ رہا ہوں، کوئی یقین سے نہیں کہہ رہا۔ اور پھر تورات بھی یہ کہتی ہے کہ ایک لوتے کی قربانی مانگی گئی، جبکہ اس کے بعد اگر اسحاق علیہ السلام کی مانگی گئی ہوتی جیسے کہ آج تک یہود کا دعویٰ ہے تو وہ اکلوتے کہاں تھے؟ ان کے بڑے بھائی اسماعیل تو موجود تھے، دوسرے بھائی بھی موجود تھے دوسری ماؤں سے۔ ان ربی لسمیع الدعاء، بے شک میرا رب دعا کا سننے والا ہے۔ یہاں صرف اپنی اولاد کا ذکر کیا اور ان دو بیٹوں کا ذکر کیا جن کو اللہ نے نبوت اور رسالت عطا فرمائی، اس سے بڑا احسان اور کیا ہوگا۔ اور پھر اللہ نے جہاں اسحاق علیہ السلام کی ولادت کا ذکر کیا نا ان کے دینے کا، اس وقت سارا بالکل بوڑھی ہو چکی تھی، اولاد کے بالکل قابل نہیں تھی، فلسطین میں رہائش تھی۔ جب فرشتے، وہ فرشتے جو جا رہے تھے قوم لوط پر عذاب لے کر، انہی فرشتوں نے پر یہ خوشخبری سنائی ہے اسحاق کی، تو سارا سن کر اس طرح ہنسی جیسے آدمی کھسیانی ہنستا ہے، یا یوں کہہ لیجئے جب آدمی شرمندگی سے ایک بات کہتا ہے یا جس کو ناقابل یقین سمجھتا ہے کہ ہے یہ کیا کہہ رہے ہو تم،
اس عمر میں میرے اولاد کہا میرا شوہر بوڑھا ہو چکا میں بانجھ ہو چکی اولاد کیسے فرشتوں نے کہا اللہ جب کوئی کام کرنے پہ آتا ہے وہ اسی طرح کیا کرتا ہے وہ اسباب کا محتاج نہیں اولاد ہوگی بیٹا ہوگا لیکن ساتھ ہی فرمایا دیکھو اس کی عنایتیں ہیں نا کہ اللہ آپ کو اسحاق دے گا پھر یعقوب دے گا مطلب یہ تھا کہ یہ نہ سمجھنا کہ اسحاق کو لمبی عمر لے کے نہیں آ رہے ساتھ یہ بھی اطمینان دلایا کہ اللہ ان کو لمبی عمر بھی دے گا کیونکہ اس کے بعد ان کی شادی ہوگی پھر اللہ ان کو بیٹا دے گا اس کا نام یعقوب ہوگا یعقوب بطور پوتے کے ذکر فرمایا اور پھر مزید اور آیات کی بارش دیکھو کہ یعقوب کے گھر میں اللہ بیٹوں بیٹے ہی بیٹے دے گا 12 بیٹے ان میں یوسف علیہ السلام جیسے بھی ہوں گے جن کو اللہ حکومتیں بھی دے گا جن کو رسالتیں بھی دے گا پھر انہی کے گھر سے آگے دوسرے بیٹوں کی اولاد میں سے اللہ تقریباً 4000 نبی اٹھائے گا جیسے بعض روایات کہتی ہیں یعنی کوئی انایات ہی انایات ہے اسی لیے جو ہم دروشی پڑھتے ہیں نا ان میں انایات کا حوالہ بھی ہے اللہ مبارک علی محمد و علی محمد کما بارک تعالی ابراہیم جیسے یا اللہ تو نے برکتیں دی ابراہیم کے گھر کو حضور کے گھر کو بھی برکتیں دے لیکن یہاں نبوت نہیں آ سکتی تھی یہاں خلافت آ سکتی تھی اور حضور نے پھر یہ نہیں کہ اپنی اولاد صرف اپنے گھر تک محدود رکھی ہو کیونکہ حضور کو تو بیٹا دیا ہی نہیں گیا آپ نے کل تقی نقی فہو آلی جو پرہیزگار فرما بردار ہے وہ میرا بیٹا میری آل میں سے وہ میری آل ہے چنانچہ اللہ نے جو برکت دی ہے وہ یہ اس سے بڑھ کر برکت دی کہ حکومتیں تو ان کو بھی ملی 2000 سال تک لیکن ان میں سوائے 300 سال کے کوئی ایک سال بھی آپ ایسا نہیں تلاش کر سکتے جو بنی اسرائیل کے لیے واقعتاً فخر کے لائق ہو لیکن دیکھیے جس چیز کی سب سے زیادہ اہمیت ہے ابراہیم علیہ السلام کے دل میں اس کا آخر میں پھر ذکر فرمایا فرمایا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی اے میرا رب اے میرے رب مجھے بنا دے نماز کا قائم کرنے والا ومن ذریتی اور میری اولاد کو بھی دیکھو نماز میں یہ وقت نہیں ہے ورنہ میں دو رکوع پورے کرنا چاہتا ہوں میں نہیں چاہتا کہ اس پر زیادہ وقت صرف ہو لیکن تھوڑا سا تھوڑی سی بازو کہنا چاہتا ہوں اقامت کسی چیز کے کیا ہوتی ہے اقامت کا معنی قائم کر دینا ایک تو معنی کجی کو سیدھا کر دینا ٹیڑھ کو دور کر دینا ایک ہوتا ہے اس کو قائم کر دینا مثلا جب آپ یہ کہتے ہیں عدالت قائم ہو گئی اس کا معنی کیا ہوتا ہے جج کا تقرر ہو گیا اس کی عمارت بنا دی گئی اس میں ریڈر بٹھا دیے گئے وکلا کا آنا جانا شروع ہو گیا مدعی مدعی پیش ہونے لگے کیسوں کا فیصلہ ہونے لگا یہ پورا پروسیس جب وجود میں آ جاتا ہے اور ہر فیصلے کو حکومت کی تقویت ملی اس کو ضمانت دے دی گئی کہ جو نہیں مانے گا اس کو جیل جانا پڑے گا حتیٰ کہ اگر پھانسی کی سزا بھی دے وہاں کا جج بیٹھا ہوا تو انتظامیہ کو اس پر عمل کرنا پڑے گا یہ اس کے پیچھے قوت بھی کار فرما ہو یہ تمام چیزیں جب ہو جاتی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ عدالت قائم ہو گئی بالکل اس طرح سمجھیے اقامت صلات کا بھی یہی معنی مسجدوں کا بن جانا مؤذنوں کا تقرر آئمہ کا تقرر خطبہ کا تقرر اس میں مدارس کا کھل جانا ہر مسجد میں دینی حلقوں کا قائم ہو جانا اس کو باقاعدہ ان مسجدوں کو دین کی نشر و اشاعت اور تعلیم و تربیت کا مرکز بنا دینا اور ان کو باقاعدہ تحفظ اور احترام ملنا حکومت کی جانب سے جب تک یہ سب کچھ نہیں ہو جاتا اس وقت اقامت صلات نہیں ہوتی یعنی پوری مانوی قوت پورا تعلیمی سسٹم مسلمانوں کا اقامت صلات کا محتاج ہے اس سے ہٹ کر جب بھی اس کو وجود میں لایا جائے گا اس میں نماز نہیں ہوگی اور نماز اس کے ہٹ کر وجود میں آئے گی اس میں قوت نہیں ہوگی اس میں روحانیت نہیں ہوگی اور اس میں احتساب نہیں ہوگا ہم نے جب سے ان دونوں کا دائرہ الگ کیا ہے نا تو دونوں کو بے بخار کیا اس کو بے روح کیا اس کو بے بخار کیا اسے قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ جب ہم کسی کو حکومت دیتے ہیں مسلمانوں کسی علاقے میں تو ان کا سب سے پہلا کام کیا ہوتا ہے اقامت صلات تو لوگ سمجھتے ہیں ان کا کام یہ نمازیں پڑھائیں لوگ نماز اصل میں پوری زندگی کی تبدیلی کا عمل ہے جو آدمی نماز پڑھتا ہے نا بلکہ ڈاکٹر اشتیاق حسین نے ان معنوں میں نہیں لیکن انہوں نے بات جو کہی وہ اچھی کہی انہوں نے کہا جو بچہ ایک دفعہ مسجد کے صحن سے گزر جاتا ہے وہ کبھی خدا کا انکار نہیں کر سکتا یہ وہ ادارہ ہے کاش ہم نے اپنے آپ کو اس ادارے سے توڑا نہ ہو میں کہہ رہی رحیم یار کا گیا تھا تو وہاں
ایک تعلیمی ادارے میں مجھے وہاں کے اساتذہ سے کچھ کہنے کا موقع ملا, تو بہت مختصر وقت میں نے ان کو پہلی بار یہ کہی کہ دنیا شاید حرف شناسی کو علم سمجھتی, ہمارے یہاں حرف شناسی علم نہیں ہے, نہ معلومات کا پہنچا دینا علم ہے, ہمارے یہاں اصل میں علم اور معنویت کے زور سے بندے کا ٹوٹا ہوا رشتہ اللہ سے جوڑنا, یہ علم کی بنیاد ہے. تو کہا مجھے مقیم الصلاح بنا, اقامت صلات قائم, صلات کا نظام قائم کرنے والا, اور میری اولاد کو ربنا وتقبل دعا. پھر دہرایا اسے کہ یا اللہ میں جانتا ہوں یہ دعا بہت بڑی دعا ہے, اے ہمارے رب اس دعا کو قبول فرمانا. میں حیران ہوں کہ ہم تو ہر نماز کے آخر میں نماز ختم کرنے سے پہلے یہ دعا مانگتے ہیں, لیکن بے سوچے سمجھے مانگتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم اس میں کیا مانگ رہے ہیں. ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب, اے ہمارے رب مجھے بخش دے, میرے والدین کو بخش دے اور مسلمانوں کو بخش دے جس دن حساب قائم ہو, یعنی جس دن قیامت آئے. ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون انما یؤخرهم یوم تشخص فیہ الابصار. تو جہاں تک سمجھانے کا تعلق تھا قریش کو, یہ آیتیں جو ہم نے پڑھی ہیں میرے حال میں اس سے زیادہ دل پذیر انداز اور کیا ہو سکتا, دل کو مو لینے والا. اگر ان کو ذرا سی بھی محبت تھی ابراہیم علیہ السلام سے, اسماعیل علیہ السلام سے, تو دیکھیے ایک ایک بات نہایت ہی خوبصورت انداز میں کھول کر ان کے سامنے رکھ دی, لیکن جب دیکھا کہ وہ پھر بھی راہ راست پہ آنے کے لیے تیار نہیں, تو اب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں پیغمبر آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم نہیں جانتے, اور پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ ان کو یوں ہی چھوڑے رکھیں گے, اور آپ کو خود معلوم ہے کہ آپ سے بڑھ کر عزیز ہمیں اور کون ہے. اسی لیے ملا تاسبن اللہ غافلا, مت گمان کرو اللہ کے بارے میں کہ وہ غافل ہے, اما یعمل الظالمون, ان ظالموں کے اعمال سے, یہ آپ پر جو ظلم توڑ رہے ہیں, اپنے اوپر ظلم توڑ رہے ہیں, یہ جو کچھ کر رہے ہیں کیا ہم اس سے ناواقف ہیں, ہم جانتے ہیں, لیکن ہماری اپنی مشیت ہے, ہماری اپنی حکمت ہے, وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتی ہیں, جب دونوں کا تقاضا ہوگا ہم پکڑیں گے. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار, ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو ہم دنیا میں نہ پکڑے. تو کیا دنیا میں نہ پکڑے گئے تو کیا اس کا مطلب یہ وہ چھوٹ گئے؟ کیا ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ جن کو ہم دنیا میں نہیں پکڑتے وہ برے پکڑے گئے, ان کو جب پکڑا جائے گا قیامت کے دن تو جو سزا وہاں ملے گی وہ دنیا میں تو نہیں ملے گی. کہا ان کو اگر ہم نہیں پکڑتے نا تو ان کو ہم مؤخر کر رہے ہیں ان کی پکڑ کو, لیوم, ایک ایسے دن کے لیے, تشخص فیہ الابصار, جس میں نگاہیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی, پھٹ جائیں گی نگاہ, جب تمہیں سامنا ہوگا نا قیامت کا اور ایک نظر اٹھا کے ایک طرف تو دیکھ لو گے, اس کے بعد پھر نظر پلٹے گی نہیں. یعنی جیسے آدمی بہت بڑے خطرے کو دیکھتا ہے نا تو بدحواس ہو کے رہ جاتا, پہنچکا جاتا, تو نظریں پھٹی پھٹی رہ جائیں گی. ولا یرتد الیہم طرفہم, آگ کی پلک جھپکے گی نہیں, پلٹے گی نہیں ان کی, وہ افیدتہم ہوا, اور ان کے دل اڑ کے رہ جائیں گے, اڑ جائیں گے دل, بدحواس ہو جائیں گے. کہیں سمجھتے ہیں کہ یہاں میں جو چھوڑا جا رہا تو شاید کوئی اچھی بات ہے, تمہیں تو اس بہت برے وقت کے لیے چھوڑا جا رہا جب تم اس انجام کو پہنچو. وانذر الناس یوم یاتیہم العذاب, ہو سکتا ہے یہی عذاب آ جائے ان پر, اس لیے لوگوں کو ڈرا اس دن سے جس دن عذاب آئے گا. فیقول الذین ظلموا ربنا اخرنا الی اجل قریب, جب جو ابتدائی چیزوں کو دیکھیں گے نا عذاب کی, تو اسے یہ ان کو یقین ہو جائے گا بچنے کی صورت نظر نہیں آتی, تو پھر ہاتھ پھیلا دیں گے کہ یا اللہ ہمیں تھوڑی سی مہلت اور دے دے. کہا یہ جو بڑے کیڑے والے سمجھتے نا اپنے آپ کو, اور لگتا ہے کہ ان کی ریڑھ کی ہڈی تک اثر نہیں پہنچتا ہماری باتوں کا, اور بڑے پھنے خاں بنے ہوئے ہیں, جیسے ہی پہلا جھونکا آئے گا ہم اس عذاب کا تو سب کچھ ہوا ہو جائے گا, اور ہاتھ پھیلا پھیلا کر کہیں گے کہ یا اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے, اب ہم انکار نہیں کریں گے. ربنا اخرنا الی اجل قریب, یا اللہ ہمیں مؤخر کر دے قریب زمانے تک, نجب دعوتک, تیری دعوت کو ہم قبول کر لیں گے, یعنی جس دین کی تیرا پیغمبر دعوت دے رہا ہے اس کو ہم قبول کریں گے, ورنہ تبھی اور رسولوں کی دعوت کو قبول کریں گے.
تو اللہ فرماتا اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال. اللہ فرمائے گا کیا تم اس وقت کو بھول گئے ہو کہ تم اس سے پہلے قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے ما لکم من زوال, کہ تمہاری اس سطبت کو حکومت کو اس روب اور دبدبے کو زوال آنے والا نہیں ہے. جب تمہیں پیغمبر یہ کہتا تھا قریشیو اپنی اس حالت پر اتراؤ مت, اس کی پکڑ آ گئی نہ تو سب کچھ بھول جاؤ گے. تم سے بڑی بڑی طاقتور امتیں اٹھی ہیں اور دیکھو آج عبرت کا سامان بنی ہوئی پڑی, ان کے کھنڈرات ابھی ان کی یاد دلاتے. تم ان کے کھنڈرات سے قوم عاد اور قوم سمود کے کھنڈرات سے گزرتے, کل کو ایسا ہی نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی ان کے عبرت کا سامان بن جاؤ ان کی طرح. اسے سنبھلو. لیکن تم کہتے تھے مالکم من زوال, وہ ٹھیک ہے زوال کا شکار ہو گئے, ہمیں زوال نہیں آئے گا. وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اور تم میں سے کتنے ہیں جو رہ چکے ہیں ان مساکن میں یا رہ رہے ہیں ان مساکن میں, ان رہائش گاہوں میں جن کے رہنے والوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا. یعنی جو آبادیاں آج کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی ہیں وہاں کے رہنے والوں کو بھی جانتے ہو, ان کی ہو سکتا ہے اولادیں یہاں آباد. وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ, اور تمہیں خوب معلوم ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کچھ کیا تھا. وَضَرَبْنَا لَكُمْ الْأَمْثَالَ, اور ہم نے ان کی مثالیں تم سے بیان کی تھی کہ لوگوں قوم عاد کی تاریخ دیکھو, قوم سمود کی, قوم لوط کی, یہ قوم نوح کی, تم ان کو دیکھ کر سمجھ نہیں سکتے کہ قدرت جب بگڑتی ہے, جب اللہ عذاب میں آتا ہے ناراضگی میں تو کیا ہوتا ہے اس وقت. لیکن تم بجائے اس کے خود اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتے, تم نے پیغمبر کو ہزیمت دینے کے لیے نئی سے نئی تدبیر سوچی. کبھی کہا اس کو قتل کر دو, کبھی کہا اس کو باندھ کے رکھو, کبھی کہا اس کو جیل میں ڈال دو, کبھی کہا اس کو ملک بدر کر دو. یعنی دعوت کے سامنے راستے روکنے کے لیے تم نے کیا کیا تدبیریں نہیں کی. وقت مکرو مکرہم, تم نے تدبیریں کی اپنی تدبیریں. وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ, اور اس کے توڑ میں اللہ کے پاس بھی ان کی تدبیر تھی. وَإِنْكَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ, اگر یہ سمجھتے رہے تھے کہ ان کی ایک ایک تدبیر اس قابل ہے کہ پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہلا ڈالے, لیکن اللہ کے مقابلے میں وہ تدبیر ان کی کام نہ آئی. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ, ان کو لتاڑنے کے بعد اور یہ توجہ دلانے کے بعد کہ دیکھ لو برا انجام تمہارے انتظار میں ہے, اب بھی پلٹو بدلو, اور پھر حضرت کو تسلی دی وہاں بھی مدد کریں گے یہاں بھی ہم مدد کرتے ہیں, ان کو کامیاب کرتے ہیں. تو اے پیغمبر آپ کو مدد کی بغیر کیسے چھوڑ دیں گے. اسے آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ, اللہ کے بارے میں مت گمان کر کہ وہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی کرے گا, وہ مدد کرے گا آپ کی. لیکن پہلے آپ کے جو ساتھ لوگ ہیں نا ان کو اچھی طرح آزما کے دیکھ لینا چاہتا ہے. اس کا قانون یہ ہے کہ جب تک پوری طرح چھان پھٹک کے آزما کے کسوٹی میں ڈال ڈال کر, بلکہ بھٹیوں میں ڈال کر آزما نہیں لیتا نا کہ کتنے کھرے ہیں, اس وقت اس کا انعام نہیں آتا, اس کا وعدہ نہیں آتا. ان اللہ عزیز ذو انتقام, لیکن جب آپ آزمائش میں پورے اترے اور یہ بدماش باز نہ آئے تو پھر آپ یہ کبھی نہ بھولیے کہ اللہ بڑا غالب ہے اور بڑا انتقام لینے والا. پھر جب وہ انتقام لینے پہ آیا تو ان کا کچھ نہیں بچے گا. یوم تبدل الارض غیر الارض, قیامت کا دن جس دن زمین بدل دی جائے گی ایک اور زمین میں, یہ زمین نہیں ہوگی, اس کو توڑ پھوڑ کر اور زمین پیدا کر دی جائے گی یا اسی کو اور شکل دے دی جائے گی. بس سماوات, آسمان بھی اور ہوں گے. وبرزوا للہ الواحد القہار, اور یہ لوگ پھر اپنی قبروں سے نکلیں گے ایک قہار خدا کی طرف بڑھتے. وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ, اور قیامت کے دن اے مخاطب تو دیکھے گا مجرموں کو, مقررین, کہ وہ جکڑے ہوئے ہوں گے, فِي الْأَصْفَادِ, زنجیروں میں. سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطِرَانٍ, ان کا لباس قطران کا ہوگا. قطران عربی زبان میں گندک کو بھی کہتے ہیں اور تارکول کو بھی, زیادہ تر علماء یہاں تارکول مراد لیتے ہیں. ان کو جو لباس پہنا جائے گا وہ تارکول کا ہوگا, اور گندک کا بھی ہو تو گندک بھی آپ جانتے ہیں کہ آتش پذیر مادہ ہے, اس کے قریب بھی آگ جائے تو آگ لگ جاتی. وَتَخْشَى وُجُوهُهُمُ النَّارَ, اس طرح کا ان کو آگ, یعنی وہ بھی آگ کو قبول کرنے والا, چھونے والا, بلکہ آتش پذیر مادے کا لباس پہنایا جائے گا,
اور ان کے چہروں پر آگ چھا چکی ہوگی, چھا رہی ہوگی چہروں پر جہنم کی آگ. لِيَرْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ, تاکہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کا وہ جزا دے اور بدلہ دے جو اس نے کمایا. اِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ, یہ نہ گمان کرنا کہ اربوں خربوں اور اس سے بڑھ کر مخلوق جو قیامت تک پیدا ہو چکی ہے اور اس سے پہلے جو نہ جانے کب سے پیدا ہو رہی ہے, اتنی بڑی مخلوق کا ایک وقت میں حساب کیسے ہوگا؟ اللہ فرماتا اللہ بڑا تیز حساب لینے والا. اب تو دنیا میں ایسی مشینیں ایجاد ہو گئی ہیں کہ جو ہفتوں کا حساب گھنٹوں میں کرتی, اور اللہ ہی جانتا وہاں کون سی مشین ہوگی, کس کو اللہ حساب پہ لگائے گا, کہ اتنی بڑی وسیع مخلوق کا حساب منٹوں سیکنڈوں میں ہوگا یا گھنٹوں میں ہوگا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے لیے فرمایا جب آپ سے پوچھا گیا کہ کتنا وقت لگے گا, حالانکہ اللہ کے یہاں وقت کیا لگتا, لیکن حضور نے سمجھانے کے لیے فرمایا کہ یوں سمجھو صبح حساب شروع ہوگا دوپہر تک ختم ہو جائے. ھذا بلاغ للناس, کہ یہ جو کچھ ہم نے کہا ہے جس میں قیامت سے بھی ڈرایا گیا اور دنیا میں عذاب آنے سے بھی نعمتوں کا بھی ذکر فرمایا گیا تاکہ ان سے شرم کھا کے آدمی کچھ سوچے, کہ یہ ایک پیغام ہے لوگوں کے لیے. ھذا بلاغ, لوگوں یہ تمہارے لیے پیغام ہے, یہ پیغام ہے لوگوں کے لیے. وَلِيُنذَرُوا بِهِ, تاکہ وہ اس کے ذریعے انذار کیے جائے, ان کو وارننگ دی جائے, خبردار کیا جائے کہ دنیا میں بھی یہ ہو سکتا ہے اور آخرت میں بھی یہ ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے دنیا میں تمہیں پکڑ لیا جائے اگر تم نے اللہ کے رسول کی دعوت قبول نہ کی, اور اگر تمہیں مہلت دے دی گئی تو سمجھو تم بہت برے پکڑے جاؤ. وَلِيَعْلَمُوا, اور یہ اس لیے ہے تاکہ یہ لوگ جان لیں, اِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. یہ ہے وہ پیغام کہ تمہاری ساری, میں اس پر بہت چکا وقت صرف کر چکا ہوں پہلے دنوں میں, کہ ہماری ساری خرابی کی بنیاد ہی یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا دوسروں کو نہ جانے کیا سمجھ بیٹھے. وہ ایک ہی ہے جہاں کی بریائی ختم ہو جاتی, وہاں عظمت دم توڑ جاتی, وہی ایک ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. وَلِيَذَّكَّرْ أُولُو الْأَلْبَابِ, اور عقل والوں کو چاہیے اسی سے یاد دہانی حاصل کریں. وما علينا الا البلاغ المبين.